है, बहुत बेदार है, बहुत होशियार हैं आप लोग, लेकिन हम आपका पीछा पकड़े हुए देखें कहाँ फिसलते। जहाँ फिसलेंगे वहाँ जनाजा पड़ेगा। ध्यान से सुनिएगा, चौथा पैगाम आपकी खिदमत में लेकर के आ रहा है। बेटा का इंतकाल हो रहा है, बाप बेतहाशा रो रहा है। बेटे ने आंख खोल करके बाप से पूछा कि अब्बा हुजूर मर तो मैं रहा हूँ, तुम बेतहाशा क्यों रो रहे हो? कहा कि बेटा लंदन भेजा तुम्हें पढ़ने के लिए, सारी औकात दांव पे लगा दिया, अब तुम मर रहे हो, कुछ वसूल ही नहीं हुआ, तुम्हारी मौत से ज्यादा अपने पैसे की बर्बादी पर रो रहा हूँ। कहा कि अभी क्या रोते हो? जब कयामत में मुझे जहन्नम की तरफ जाता हुआ देखोगे उस वक्त रोओगे, क्योंकि तुमने मुझे दुनिया की तालीम को दी, दीन की तालीम से महरूम किया। अभी क्या रोते हो? उस वक्त रो। बाप का जनाजा सामने रखा हुआ है, बेटा रोने का काम ही नहीं छोड़ रहा, रो रहा है, बेतहाशा रो रहा है, खामोश होने का नाम ही नहीं ले रहा। इमाम साहब ने कहा करे भाई तुम रोते रहोगे, हम जनाजा पढ़ाए। इमाम साहब पहले रोने की वजह तो पूछो। मैं अपने बाप की मौत पर नहीं रो रहा हूँ, बल्कि इस पर रो रहा हूँ कि मेरे बाप ने मुझे पीएचडी करा दिया, लेकिन इतनी तालीम नहीं दिला सका कि मैं बाप का जनाजा पढ़ा सका। तीसरी मिसाल आपकी खिदमत में आ रही है, बहुत ध्यान से सुनिएगा। एक ही अदालत में, हजरत उमर की अदालत में, एक तरफ बाप खड़ा है, दूसरी तरफ बेटा है। बेटे का मुकदमा बाप के खिलाफ है और बाप का मुकदमा बेटे के खिलाफ है। एक ही मुतालबा है कि हुजूर नाफरमान मैं नहीं हूँ, नाफरमान मेरा बाप है। बाप का मुतालबा है, दावा है, नाफरमान मैं नहीं हूँ, नाफरमान मेरा बेटा है। उस अदालत में क्या साबित हुआ? एक लाइन में आपको बता रहा हूँ। उस अदालत में ये साबित हुआ कि बेटा भी नाफरमान है। उस अदालत में ये साबित हुआ कि बाप भी नाफरमान है, लेकिन बेटे से पहले बाप नाफरमान है, इसलिए पैदा तो किया, नाम अच्छा नहीं रखा, पैदा तो किया, अच्छी तारीफ नहीं दी, पैदा तो किया, हराम कमा करके खिलाया, हलाल नहीं। चौथा नमूना आपकी खिदमत में तेजी के साथ लेकर के आ रहा है। बादशाह ने वजीर से कहा बेटा मैं तुम्हारे बाप को देखना चाहता हूँ, जिसने इतना होनहार वजीर पैदा किया, मैं इस बाप को देखना चाहता हूँ। तो वजीर ने कहा वो तो सामने मेरा खड़ा बाप है। तो बादशाह की जब नजर पड़ी तो सामने कौन खड़ा है? चरवाहा खड़ा है, जिसने बकरी चरा करके, बकरी बेच करके अपने बच्चे को पढ़ाया। जाहिल रहा लेकिन अपने बच्चे को जाहिल रहने नहीं दिया। कहा यही मेरा बाप है, ये चरवाहा है, लुंगी में है, चद्दर ओढ़ करके है और जूते को लाठी पट्टा करके खड़ा है। तो बादशाह ने कहा कि उल्लू का पट्टा, भैंस का अंडा, केले का छिलका तेरा बाप। कहा कि हुजूर मेरे बाप को बेवकूफ मत कहो, बेवकूफ तो मेरा दादा था, मेरे बाप को पढ़ाया नहीं। मेरा बाप अगर बेवकूफ होता तो खुद जाहिल रह करके अपने बच्चे को वजीर बनाता। चौथा नमूना आपकी खिदमत में आ रहा, ध्यान से सुनिएगा। जमीयत की रिपोर्ट है, इमारत की रिपोर्ट है, 3 लाख लड़की मुसलमानों की लड़के को लेकर के भागती। दस्तूर बदल गया, पहले लड़का लड़की को लेकर के भागता था, अब लड़की खुद लड़के को लेकर के भाग जाती। मुसलमान लड़की 3 लाख की तादाद में लड़के को लेकर के भाग गई। जानते हैं क्यों? 3 वजह। पहली वजह यह है मुसलमानों ने निकाह को तिजारत बना दिया। गरीब लड़की लड़के को लेकर के भागने पर मजबूर हो गई और माँ बाप ने आंख बंद करके अपनी बेटी का उस स्कूल में दाखिला करा दिया जिसमें लड़के भी पढ़ाई कर रहे हैं। इश्क और मोहब्बत के चक्कर में लड़की लड़के को लेकर के भागी। और तीसरी वजह जानते हैं? बाप ने बाप बनने के शौक में स्क्रीन टच मोबाइल बेटी को खरीद कर दी। अब बेटी किससे बात कर रही है, कहां से आ रही है, कहां जा रही है, बाप को कोई खबर नहीं। तूने घर में बकरी सवासी, लड़की भाग गई, ईमान अलग गया, आबरू अलग गई। जिम्मेदार अगर वो लड़की है, ये समाज भी गुनहगार है, ये माँ बाप भी कसूरवार है। आखिरी मिसाल पर पैगाम खत्म कर रहा हूं। डीजे का डांस चल रहा था, डीजे का डांस चल रहा था। एक आदमी बोला वाह रे लड़की क्या डांस। वो बगल का आदमी बोलता है वो लड़की नहीं है, लड़का। सॉरी मैडम, भूल हो गई, सॉरी सॉरी।
کہا کہ میں میڈم نہیں ہوں، اسی لڑکے کا باپ، کر سکا تو کیوں رہا اب کر کیوں پچھتائے، کر سکا تو کیوں رہا اب کر کیوں پچھتائے، بوئے پیڑ ببول کا، بوئے پیڑ ببول کا، اموا کہاں سے پائے، اموا کہاں سے پائے، پاتے دن پاتے گئے ہر تکیوں رہے، اب پچھتائے ہو تو کیا، اب پچھتائے ہو تو کیا، جب چڑیا چگ گئی کھیت، چڑیا چگ گئی کھیت۔ نوجوان کے حوالے سے سنا رہا ہوں، سننے کے لیے تیار ہے تو ہاتھ اٹھائیے انشاءاللہ، غلطی سے بوڑھے لوگ ہاتھ مت اٹھائیے گا، آپ لوگ اس دنیا میں کبھی جوان ہونے والے نہیں، سیدھا جنت میں جا کر کے آپ جوان ہیں۔ جوانوں کا حال دکھانے کے لیے جا رہا ہوں، آپ خون کے آنسو رونے پر مجبور ہو جائے۔ جوانوں کی رودات سنانے کے لیے جا رہا ہوں، پیر کے نیچے سے زمین نکل جائے۔ دھیان سے اس کو سنیے گا۔ نشہ میں ہمارے جوان کا حال کیا ہے جانتے ہیں؟ 75% نشہ کرنے کی وجہ سے پاگل ہو۔ نشہ میں ہمارے جوانوں کا حال دکھانے کے لیے جا رہا ہوں، 80% خودکشی کرتے ہیں، پھانسی کے پھندے سے لٹک کر کے مر جاتے ہیں، اور 74% دارو پینے سے پہلے کروڑ پتی تھے، دارو پیتے پیتے کنگال ہو گئے، بھیک کا کٹورا ہاتھ گیا۔ 79% جوان کا حال یہ ہے، دارو پینے کے نتیجے میں کرمنل ہو گئے، جرائم کے نتیجے میں جیل میں چکی پیس رہے۔ نشہ میں ہمارے جوانوں کا حال یہ ہے۔ دوسری بات دکھانے کے لیے جا رہا ہوں، بالکل آپ کو بائی پاس لے جا رہا ہوں۔ جوا میں ہمارے نوجوان ہر سال 2000 کی تعداد میں مرتے ہیں، جوا کھیلنے کی وجہ سے۔ جوا کھیلنے کی وجہ سے ہر سال ہمارے جوان 2000 کی تعداد میں مرتے ہیں۔ ایک جوان کا ریکارڈ تھا، 19 گھنٹہ جوا کھیلتا رہا، 75 لاکھ روپے ہار گیا، ایسا 100 گنا ریوالور نکال کر کے گولی ٹھوک لی، دھوبی کا گدا نہ گھر کا رہا نہ گھاٹ کا۔ جوانوں کا حال دکھانے کے لیے جا رہا ہوں، موبائل میں اور فلم میں۔ جارج ٹاؤن کے نام کے پروفیسر نے لکھا ہے کہ 49% جوان فلم دیکھنے کی وجہ سے ہتھیار ساتھ رہتے، 28% جوان فلم دیکھنے کی وجہ سے چوری ڈکیتی کرتے، 21% جوان چوری ڈکیتی میں اتنے ماہر ہیں کہ قانون پولیس دونوں کو چکما دے۔ چوتھا نمونہ آپ کی خدمت میں لے کر کے آ رہا ہوں، علم اور ہنر میں ہمارا جوان کتنا پیچھے ہے، آپ کو خون کے آنسو رونے پر مجبور ہونا پڑے گا۔ اقوام متحدہ کی رپورٹ ہے کہ پوری دنیا میں جاہل کتنے ہیں؟ 150 کروڑ لوگ جاہل ہیں، اور اس میں سب سے بڑا جاہل ملک کون ہے؟ ہندوستان ہے۔ 40% لوگ یہاں کے جاہل ہیں، اس لیے آج تک گوبر اور گلاب میں فرق معلوم نہیں ہوا، پیشاب میں اور پانی میں فرق معلوم نہیں۔ 40% لوگ اس ملک میں جاہل ہیں، اور مسلمانوں کا حال سنیے، 72% مسلمان مرد جاہل ہیں، اور 62% مسلمان مرد جاہل ہیں، 72% مسلمان عورت جاہل ہیں۔ یہ تو مسلمانوں کا حال علم ہے، آپ کو دکھانے کے لیے جا رہا ہوں، بڑی تیزی کے ساتھ نمونہ آپ کی خدمت میں آ رہا ہے۔ سب سے پہلا بادشاہ مسلمانوں کا جس نے شراب کے اوپر سب سے بڑی کڑی سزا سنائی، اس کا نام تھا حجاج بن یوسف۔ اس نے شراب پینے والے کو پھانسی پر چڑھانے کا فیصلہ کیا، کہا کہ بھائی اتنی بڑی کڑی سزا کیوں دے رہے ہو؟ کہ جو جوان دارو پیتا ہے اس کا مستقبل تاریک ہو جاتا ہے۔ اور جانتے ہیں پہلا بادشاہ جس نے کرکٹ کے اوپر پابندی لگائی، اس کا نام کیا تھا؟ ہٹلر۔ ہٹلر نے کرکٹ کے اوپر پابندی لگائی، کیوں؟ کہ 11 بندر ناچتے ہیں، پورا ملک تماشائی بن جاتا ہے، کسی کام کے نہیں رہتے۔ کرکٹ کے اوپر پابندی لگائی۔ رستم نے مسلمان نوجوان کی تعریف کرتے ہوئے کہا کہ مسلمان کو کوئی شکست نہیں دے سکتا، مسلمان نوجوان کسی سے ہار نہیں سکتا۔ رستم نے کہا کہ جب رات ہوتی ہے تو مسلح پر ہوتا ہے، جب صبح ہوتی ہے تو وہ گھوڑے کی پیٹھ پر ہوتا ہے، وہ زنا نہیں کرتا، شراب نہیں پیتا، دنیا کی کوئی طاقت مسلمان نوجوان کو شکست نہیں دے سکتی۔
ایک مثال پر پیغام ختم کر رہا ہوں. میں مسند رسول پر بیٹھا ہوا ہوں، اپنے جوانوں سے کہتا ہوں 1 سال میں اللہ آپ کو 10 سال کے برابر ترقی دے گا. صرف آپ کو 3 کام چھوڑنے پڑیں گے. ہاتھ اٹھا کر کے وعدہ کیجیے دارو نہیں پیئیں گے انشاءاللہ. زنا سے بہت دور رہیں گے انشاءاللہ، اور موبائل سے فلم سے بہت دور رہیں گے انشاءاللہ. وقت کو برباد نہیں کریں گے انشاءاللہ. تمنا ہے کہ اس دنیا میں کچھ کام کرتا ہوں، اگر کچھ ہو سکے تو خدمت اسلام کر جاؤں. کیا پھر دوستی مرحوم نے ایران کو زندہ. خدا توفیق دے تو میں کروں اسلام کو زندہ. خدا توفیق دے تو میں کروں ایمان کو زندہ. خلافوں میں جو ڈوبے پھر نہ ابھرے زندگانی میں، ہزاروں بہ گئے ان بوتلوں کے بند پانی میں. نہ کر برباد اپنی زندگی بوتل کے دیوانے، وہ کاٹے گا بڑھاپے میں جو بوتا ہے جوانی میں. یہ دارو کا پیالہ موت کا کڑوا پیالہ ہے. ملا ہے زہر شربت میں، ملا ہے زہر شربت میں، چھپی ہے آگ پانی میں. ملا ہے زہر شربت میں، چھپی ہے آگ پانی میں. اور